हम फिर से आपके लिए नई किस्त लेकर हाजिर हुए हैं। आइए क्या होता है आगे देखते हैं। दिल में रख लेने वाले तहफ़्फ़ुज़ की गहरी छाँव जैसे सायेदार दरख्त जैसे घने झुके हुए चाहे छुपाए हुए सब कुछ दुख हर वक्त हर कुछ हसरत भी। चाचू ने इसका हाथ थामा, गिरफ्त मजबूत थी। वापसी पर वो ड्राइव कर रही थी, चुप थी। जब से चाचू को सोचों में खो जाने की बीमारी लगी थी, अक्सर गाड़ी की टक्कर होते होते बच गई थी। घर वालों ने इनके साथ कहीं जाना छोड़ दिया। फ़ाइल यूनिवर्सिटी के लिए दूसरे सूबे में गया था। अंबर की अपनी ज़िंदगी थी, हंसती हुई चुलबुल सी। इसके दिल से दुआ निकली कि अल्लाह करे सदा हंसती रहे और मुस्कुराते रहे इसी तरह। और वो इसके यूँ देखने पर गलत फहमी का शिकार हो जाती कि वो हाँ जलती है। अब इसे अपना कौन बताता कि असबा कहाँ जलती है, वो भी मेकअप चूड़ियों के बहुतात से। इन्हीं दोनों इसने ड्राइविंग सीख ली। ड्राइवर जब छुट्टी पर होते तो चाचू को दफ्तर छोड़ती और लेने जाती थी। और अब भी जब वो शादी की तकरीब से लौट रहे थे तो वो कोई सी मनमोहनी सूरत। चाचू ने उसका हाथ थपका गज़ल के बजाय अच्छा सा शेरी सा गाना लगाया। बेवजह मुस्कुराए हंसने लगे थे। वो इनकी खुद को बुलाने पर हंस दी और वो हंस कर कुछ सोच कर चुप हुए। फिर उसने बाजू में हाथ रख कर मुखातिब किया तो बड़ी संजीदगी से पूछने लगे, यार सा असबा तुम्हें यूनिवर्सिटी में कोई लड़का पसंद नहीं आया क्या? वो इस अचानक सवाल पर सर झटक कर मुस्कुरा दी। ये क्या सवाल है? यूनिवर्सिटी में लोग पढ़ने आते हैं चाचू जानी। मुझे पता है कि ये मुझे पता है। देख मेरी बात सुन, कभी अगर ऐसा हो कहीं उठते बैठते चलते फिरते बातें करते कोई अच्छा सा लग जाए तो मुझे बेझिझक बता देना। तुम्हारा बीच कोई जालिम समाज ना आएगा। वो सज रख कर बस मुस्कुरा दी। क्या बताती कि कई निगाहें इस पर उठती तो हैं मगर टिकती नहीं। चौंक जाएं और इसे बुरा लगता है। लोग सिर्फ निगाहों का जादू फैलाने आते हैं और फिर ख्वाब दिखा कर चल देते हैं। वो इनमें से नहीं बनना चाहती थी। ख्वाब देखती, दिखाती, आह भरती और वफ़ा मांगती, तवक्का रखती और फिर बेवफ़ाई का सीज़न शुरू होता तो सर घंटों भर लिए रोती। उसने आज अपना सारा गुस्सा और दुख माँ के खामोशी का, भाई की अजनबियत का, फ़ाइक का, अंबर की चच्ची का, चाचू की बातों पर छुपी हसरतों का और अपना रंगों से लेकर किन्नू कैनवस पर उतार दिया। गज़ल चौथिया और वाइन पर होकर चल रही थी और उसने अपने हाथों से ब्रश तोड़ दिया। रंगों के छींटे बदरंग फर्श पर बिखरे थे कुछ बातें करते हुए और इसके अंदर खामोशी थी, चीखती चिल्लाती हुई, चिंगारती हुई जैसे दिल का शहर वो लम्हों में बर्बाद कर देगी। मगर कहाँ ये काम किसी का था, मोहब्बत का। फ़ाइल यूनिवर्सिटी से आया था, अजीब रवैया था उसका, रूखा फीका। वो जितना इन दिनों बहन भाइयों से गिलने मिलने की कोशिश करती थी उतना ही ये दोनों इससे बदगुमान होते जा रहे थे। वो पहले भी अकेली थी, दिन ब दिन मज़ीद अकेली होती जा रही थी। सद्दीक महसूस कर रहे थे इसका अकेला रहना गैर मामूली ना था मगर यूँ खामोश और चुप रहना खटखटता था। इन्हीं दिनों अंबर के लिए एक रिश्ता आया जो अंबर की माँ को कज़न का बेटा था। अंबर से लेकर फ़ाइक और फच्ची सब खुश थे। सद्दीक को लड़का कुछ खास ना भाया मगर बेटी की चाह देखकर हार गए और बड़ी धूमधाम से मंगनी हुई। इन लोगों ने इस साल शादी का कहा था। सारा दिन माँ बेटी बाज़ारों के चक्कर में मसरूफ़ रहती। इन्हीं दिनों सद्दीक ने देखा वो दोनों कैसे असबा को नज़रअंदाज कर रही थी और सिमटी जा रही थी। वो अब संजीदगी के साथ असबा के लिए सोचने लगे। वो सब खुशियाँ जिनके ख्वाब एक लड़की देती थी, इन पर इस खामोश और दांत सिमटी सी लड़की का भी हक है। इसकी सलाहियतों को कोई प्लेटफॉर्म ना मिला, ना ऐलान, ना आला तालीम, ना बड़ा इदारा, ना अच्छी मुलाजमत। और अगर घर में देखो तो घर में भी वो उनकी बेहैसियत ये ना थी जो एक बेटी की होती थी। सिवाय उनके कि किसी के दिल में इसकी चाहत ना थी। अंबर की शादी से तफरी में हुई। वो चाहते थे कि अभी कुछ ठहर कर हो, वो पढ़ लिख लें मगर खुद अंबर को शौक़ ना था।
بس انہیں تسلی تھی کہ جو وہ خوش تھی اور وہی خوشی اور وہ اصباح کے چہرے پر دیکھنا چاہتے تھے، وہی طمانینت، وہی اعتماد، کسی کے ساتھ ہونے کا فخر۔ وہ کہتی نہیں تو کیا ہوا، کیا میں نہ سوچوں، کیا میں نہ چاہوں، کیا میں نہ کروں۔ وہ سوچنے لگی، خود سے لڑتے ہوئے، اور ہر جگہ کسی اچھے لڑکی کی تلاش میں گھوڑے دوڑا دیے۔ ایک دو رشتے آئے، عجیب سے اصبا ٹوٹ جاتی تھی۔ ایسی صورتحال پر اس طرح کے رشتوں کا آنا اور کئی نامناسب صورتحال سے نمٹنا مشکل تھا۔ کبھی چچی کچھ کہہ دیتی، کبھی اصبا کی خاموشی یا سادگی پر اعتراض اٹھتا۔ وہ اس سے یہ نہ کہنا چاہتے تھے کہ اصبا خود کو بدلو، عام لڑکیوں کی طرح رہنا، بات کرنا، ہنسنا، بے وجہ خوش رہنا سیکھو، خواب دیکھنا سیکھو، یا پھر کسی شادی کے لیے شخصیت کو مسئع کر دو۔ وہ سمجھوتے کی ابتدا خود سے کیسے کر لیتے، ویسے بھی وہ جیسے چاہے کام کرے، اپنے کمرے کی جس طرح چاہے رکھے، کیا اتنا سا حق بھی زمانے سے ہم آہنگ ہونے کے لیے اسے چھین لیا جائے؟ اور دل نے بے سختی نفی کر دی، جھٹلا دیا۔ انہوں نے خاموشی اختیار کر لی۔ ایسا کہاں سے آتا؟ خوش شکل، پڑھا لکھا، اچھی ملازمت، اچھے گھر کا سکون۔ وہ بیٹھے رہتے، سوچ رہے تھے کہ اخبار تھامے، جب ان کی نظر اچانک بیٹے پر ٹک گئی، جو نوجوان، پڑھا لکھا، خوش شکل، بھروسے کے لائق، بس تھوڑا سا کڑا مزاج لیے دیے رہنے والا، اپنی ذات میں گم۔ وہ بھی تو ایسے ہی ہے، مگر اکھڑ مزاج نہیں۔ اس کی شروع سے اصبا کے ساتھ نہیں بنی۔ دل نے نفی کی، وہ اسے اپنی بڑی بہن کے طور پر قبول نہیں کر پایا، بڑی بہن کے طور پر نہیں کیا، مگر پھر ایک سوچ پختہ ہوئی۔ راستے بنتے جا رہے تھے۔ انہوں نے رات کو فائق کو اپنے کمرے میں بلایا، چائے بنوائی۔ اصبا نے شیشے سے دیکھا، ارے وہ وہاں، یہ باپ بیٹے کے درمیان محفل جمی ہے۔ اس نے اندر جا کر محفل ہونا مناسب نہ سمجھا، چائے دے کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ انہوں نے اصبا کے کمرے کا دروازہ بند ہوتے دیکھا، لمبی سانس چھوڑی۔ فائق ان سے ادھر ادھر کی ہلکی پھلکی بات چیت کر رہا تھا۔ انہوں نے ہلکی پھلکی بات چیت کا رخ اہم بات کی طرف موڑا، شادی کے لیے کیا سوچا ہے؟ وہ پہلے چونکا، پھر مسکرایا، ابھی تو جاب ہوئی ہے، کیا جلدی ہے؟ کوئی پسند کر رکھی ہے؟ سوچا نہیں اس بارے میں؟ سوچو، گھوڑے دوڑاؤ، جن کو جانتے ہو۔ وہ سوچ میں پڑ گیا، کچھ دیر بعد نفی میں سر ہلایا، نہیں اس سطح پر کسی کے لیے فی الحال تو نہیں۔ اصبا کیسی ہے؟ سوال فوری تھا، اس کا منہ کھلا رہ گیا۔ جیسی بھی تمہارے سامنے ہے، اس کی خوبیاں خامیاں سبھی۔ وہ شست تھا۔ آپ نے ایسا کیسے سوچا ہو جا سکتا ہے نا، وہ تمہاری سگی بہن تو نہیں، نہ تم نے کبھی سوچا نہ سمجھا رشتے کو محفوظ کیا جا سکتا ہے۔ وہ تسلی سے بات کرنے لگے، ایک بار انکار کی وجہ ضرور بتانا۔ وہ چپ ہو گیا، وقت ملے گا سوچنے کا، مگر بالکل ملے گا۔ کتنا لینا چاہتے ہو وقت؟ ایک سوال پر اس نے جو ہی چیز، فائق کی آنکھیں، کتنا لینا چاہتے ہو وقت؟ 1 سال نہیں، بہت ہے، کم کرو، پورا سال۔ اسے تمہارے یہاں میں کا انتظار بٹھا کر نہیں رکھوں گا نا۔ کتنا وقت انتظار کر سکتے ہو؟ زیادہ سے زیادہ 1 مہینہ، 1 ہفتہ لے لو۔ بڑے اطمینان سے بات کر رہا تھا۔ لے لو، مسکرائے، میری چائے ختم ہو گئی، اب چلوں؟ جو تمہارا دل چاہے وہ اٹھا۔ اور میں سمجھا کہ آپ مجھ سے باتیں کرنی ہے۔ دل میں شکوہ جاگا تھا تو پھر کہاں نہیں؟ اس نے پوچھا ہے؟ نہیں، پہلے تم بتا دو پھر۔ اگر اس نے انکار کیا تو میں وجہ سنوں گا۔ یہ کہتے ہوئے اس کا لہجہ تلخ سا ہوا، کچھ ضرور، بغیر وجہ کے انکار کی گنجائش ہوتی ہی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، وہ دروازے کے بیچ رکا تھا، جانے سے پہلے بتا دوں گا، ہاں یا نہ، مجھے میں یہ امید ہے۔ تمہارے جانے میں 9 دن ہیں ابھی۔ جی مجھے پتہ ہے، وہ کہہ کر چلا گیا۔ فائق کا ری ایکشن ان کی توقع کے خلاف تھا۔ وہ سمجھتے تھے وہ بگڑے گا، اعتراف کرے گا، برہم ہوگا، مگر وہ تو کافی سلجھا ہوا ثابت ہوا تھا۔ اگلے کچھ دنوں میں انہوں نے محسوس کیا وہ اصبا کے ساتھ ہلکی پھلکی بات چیت کر رہا تھا، کبھی موویز پر، موسیقی پر، کبھی حالات حاضرہ پر۔ وہ سمجھ رہے تھے وہ اسے پرکھ رہا ہے، اپنی اور اس کی ذہنی آمادگی کو، اور اصبا، دونوں میں کچھ پرسکون ہوئی تھی۔ انہوں نے محسوس کیا تھا جب
فائق اسبا کی بات سن رہا ہوتا تھا یا کچھ پوچھ لیتا تو اس وقت ان کی بیوی لاگنا چاہتے ہوئے بھی چپ رہتی، کچھ نہ کہہ پاتی۔ انہیں فوراً احساس ہوا اسبا کی اہمیت کا۔ اگر وہ ان کے گھر کی اکلوتی بہو بنے تو شاید حالات بدل جائیں، شاید فائق اسے وہ اہمیت دلا دے جس کا گھٹانے میں بھی اس کا ہاتھ رہا ہے۔ آگے جانتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں، اور اگلی قسط سننا نہ بھولیں۔